بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ رب العزت کا احسان عظیم ہے کہ ایک مرتبہ پھر وہ خوبصورت لمحے اور وہ حسین ساعتیں دیکھنا نصیب ہو رہی ہیں کہ جن میں ماحول کی رونقیں لوٹ آیا کرتی ہیں اور جس طرف بھی نظر ڈالیں خواہ وہ چھوٹے ہوں یا بڑے بوڑھے ہوں یا جوان چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ رب العزت کی حمد و ثنا میں مصروف نظر آتے ہیں۔ حضرات اس ماہ مقدس کی آمد ہے کہ جو اپنے ساتھ رحمتوں اور برکتوں کے خزینے لے کر آتا ہے اور اس پر برکت مہینے میں رب ذوالجلال اپنی بخشش کا اعلان عام فرما دیا کرتا۔ حضرات اس عرصے میں اگر آپ دنیا کی کوئی چیز حاصل کرنے میں کامیاب نہیں بھی ہو پاتے تو کوئی افسوس نہیں، لیکن یہ جو جنت کا ٹکٹ حاصل کرنے کا خوبصورت موقع آپ کے ہاتھ آیا ہے، ہم سب کو مل کر یہ کوشش کرنی چاہیے کہ کسی بھی طرح اس کو ہاتھ سے جانے نہ دیا جائے۔ اور حضرات اس پرکیف ماحول میں رہتے ہوئے عبادت، ریاضت اور مخلوقی خدا کی خدمت کے ذریعے اللہ رب العزت اور اس کے پیارے حبیب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اس ماہ مقدس کی برکتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔